बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहा हूँ। मेरा नाम है अब्दुर्रहमान नाज़िन। आज 1 दिसंबर है जी, और पाकिस्तान की कुछ ताज़ा तरीन सूरत हाल जी। डी चौक के 26 नवंबर के वाक़ये के बाद पूरी दुनिया में तो जो शोर मच रहा है, पूरी दुनिया का जो मीडिया है वो पाकिस्तान में इमरान खान, पीटीआई और जो 26 नवंबर को एक जुल्म किया गया, जो एक इतना बड़ा ब्लड शेल हुआ, उसके हवाले से बात कर रहा है। लेकिन हमारा जो मीडिया है उसको तो जी उसकी लगामें आप सब लोग जानते हैं कि वो किसके हाथ में है। लेकिन कुछ सहाफ़ी जिनको अब उनकी सहाफ़त जो है वो डूबती नज़र आ रही थी, क्योंकि पूरी दुनिया का मीडिया शोर मचा रहा है, तो उन्होंने अपने उस नाम को बचाने के लिए जो है अब वो कुछ सच बोलना शुरू किया है। और सुहेल वड़ाई साहब ने भी एक कॉलम लिखा है जी, वो भी आपके सामने उसकी कुछ चीज़ें जो हैं वो रखेंगे। फिर जी बिलावल भुट्टो साहब ने कल बड़ी अहम स्टेटमेंट दी जी, कि जी अगर इस्तेहकाम जो है वो बातचीत से नहीं आएगा तो लाठी के ज़रिए लाया जाएगा। ये बड़ी अहम स्टेटमेंट है जी। इसको हमारे जो कुछ सहाफ़ी हज़रात हैं वो इस हवाले से पेश करेंगे कि लाठी से तो इस्तेहकाम नहीं आया, कैसे लाया जा सकता है। लेकिन इसकी एक और बहुत बड़ी रीज़न है जी। इस स्टेटमेंट की बड़ी अहम रीज़न है, वो आपके सामने रखेंगे कि उन्होंने ये स्टेटमेंट क्यों दिया है। पीटीआई के जो लोग जी, जिनके अहले खाना बेचारे जो उस एहतजाज में शहीद हुए हैं, जिनके बच्चे उनके घरों में, लाज़मी बात है अब उनके रिश्तेदारों की जो है वो आमद का सिलसिला जारी है, तो वहाँ जो है पुलिस के छापे मारे जा रहे हैं जी। और वहाँ से उनके घर वालों को जो है वो हरासा किया जा रहा है, उनको जो है उठाया जा रहा है कि ये सिलसिला बंद करो, ये मीडिया को नहीं आने देना, मीडिया को कोई बात नहीं करनी है। तुम लोगों को लाशें इसलिए मिली हैं कि तुमने हल्फनामा लिख कर दिया है कि जी हम नहीं बताएंगे कि इसकी शहादत कैसी हुई है, इसका पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं है। तो अब ये सिलसिला जो है वो शुरू कर दिया गया है। एक इंडिपेंडेंट उर्दू की सहाफ़ी हैं जी, कुर्रतुल ऐन, उन्होंने एक स्टोरी की है जी, और उनको सैल्यूट है जी कि उन्होंने एक खातून होते हुए जो है इतनी ज़बरदस्त स्टोरी की है। जिन लोगों की डेथ्स हुई हैं, जो शहीद हुए हैं उस दिन, वो भी स्टोरी बड़ी अहम आपके सामने रखेंगे। इकनॉमिक टाइम्स ने बाकायदा एक जो है वो स्टोरी की है, उसकी तफसीलात, और फिर ज़ल्म खलीलज़ाद का एक ट्वीट जी, जो कि बड़ा अहम है, वो भी आपके सामने रखेंगे। मिशाल यूसुफज़ई की छुट्टी करवा दी गई है, वो क्यों करवाई गई है? जो इनका कॉलम है सुहेल वड़ाई साहब का, और फिर फैसल वाडा की चीखें, वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहेंगी, जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी, आज वज़ारत दाखिला ने कहा कि पीटीआई एहतजाज से फ़ौज का टकराव नहीं हुआ। ये मैं वीडियो आपकी स्क्रीन के ऊपर चला देता हूँ जी, आप लोगों ने खुद फैसला करना है कि जी ये फ़ौज है, रेंजर्स है, ये कौन है। रेंजर्स और फ़ौज जी एक ही चीज़ है। और ये तो बाकायदा वीडियो सबूत भी हैं जी, आप सोशल मीडिया उठा कर देखें, आपको बेशुमार वीडियोज़ मिल जाएंगी कि फ़ौज तैनात थी। फ़ौज बाकायदा ऐलान कर रही थी कि जी आप लोग आ गए हैं और आप लोगों को जो है गोली नहीं चलाई जाएगी। लेकिन फिर रात को जब अंधेरा हुआ, उसके बाद किसने गोलियां चलाई, लेकिन गोलियां तो चलाई गई जी। और आर्टिकल 245 के तहत फ़ौज को बुलाया गया। फिर हमारे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब का स्टेटमेंट जी, जो वो वज़ीर-ए-आज़म है, उन्होंने कहा कि जी आर्मी चीफ़ ने और हमारे जो तमाम सिक्योरिटी नाफिज़ करने वाले अदारे हैं, उन्होंने भरपूर ताउन किया। तो ये स्टेटमेंट, इसके बाद तो पीछे कुछ बचता ही नहीं है जी। फिर वज़ारत दाखिला ये कैसे कह सकती है कि जी फ़ौज ने जो है वो टकराव नहीं किया, जब आपके वज़ीर-ए-आज़म जो है वो इस स्टेटमेंट दे रहे हैं, तो इसका कोई जवाज़ नहीं बनता। बाकी ये वीडियो आपने देख ली, और वैसे भी आप लोगों ने बहुत सारी वीडियोज़ जो हैं वो देखी होंगी। फिर आज वज़ारत दाखिला की तरफ से ये भी कहा गया है जी कि पीटीआई एहतजाज में तरबियत याफ्ता शरपसंद और गैर कानूनी अफ़गान शहरी भी शामिल थे। 1500 शरपसंद इश्तिहारी मुराद सईद के मातहत सरगर्म थे, जो खुद भी साथ थे। तो ना मुराद सईद के ही नज़र आए जी, ना वो शरपसंद नज़र आए। अब तो पकड़े हुए लोगों को आप अफ़गानी शहरी कह दें, या अपने जो पकड़े हुए लोग हैं उनको डाल दें कि जी ये भी पीटीआई एहतजाज में डाल के कह दें कि जी ये लोग भी थे, तो इसमें तो क्या किया जा सकता है जी। और हुकूमत तो कुछ भी कर सकती है जी, और जिस तरह के हुकूमत के काम हैं आप सब लोग ही जानते हैं। इकनॉमिक टाइम्स ने जी ये वीडियो शेयर की है जी, उस दिन रात की, जो 26 नवंबर को इस्लामाबाद में हुआ है, और वो साथ कह रहे हैं कि जी बुरा तरीन जो है वो रियासत की तरफ से अटैक किया गया है लोगों के ऊपर, और जो पुरअमन एहतजाज करने के लिए पीटीआई के वर्कर्स आए हुए थे, उनके ऊपर जो है वो स्टेट फायरिंग की गई है। पूरी दुनिया का जी मीडिया जो है वो इसी के ऊपर बात कर रहा है, और बाकायदा इंटरनेशनल मीडिया तो कह रहा है कि जी 250, 300 या 400 लोगों तक जो हैं वो लोग इस एहतजाज में शहीद हुए हैं। तो यहाँ कह रहे हैं कि जी 10-12 लोग हैं, 15 लोग हैं, और जो लोग हैं जी उनके घरों में भी जाकर जो है पुलिस छापे मार रही है, और उनको प्रेशराइज़ कर रही है, उनके घर वालों को उठा रही है। जैसे कि वो जो जिस बंदे को कंटेनर से गिराया गया था उसको भी उठा लिया गया, उसके घर वालों को भी उठा लिया गया। कल उसके भाई का जो है वो
ایک ویڈیو آئی آج ان کے والد جو ہیں ان کا ویڈیو بیان آ گیا ہے کہ جی ہمارے اوپر مہربانی کریں، ہمارا بچہ پہلے اتنا زخمی ہے، وہ مرنے کے قریب ہے، اس کی بازو ٹانگیں ٹوٹ گئی ہیں، اب اس کو پتہ نہیں اٹھا کر جو ہے وہ کہاں لے گئے۔ تو یہ جی جو ہے وہ ہماری حکومت کر رہی ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی بلاول بھٹو صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ بات چیت یا لاٹھی سے سیاسی استحکام لانا پڑے گا۔ انہوں نے بیسکلی جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی سیاست تھی، جو ان کی والدہ کی سیاست تھی، ساری عمر کی جو ان کی جدوجہد تھی، کل بلاول بھٹو صاحب نے اس کا جنازہ جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے نکال دیا۔ ویسے وہ کل جو ہے وہ جلسے سے وہ کر رہے تھے، خطاب کر رہے تھے، اور انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ہے وہ لاٹھی سے جو ہے وہ استحکام لانا پڑے گا۔ اصل میں یہ اسٹیٹمنٹ انہوں نے اس لیے دیا کہ جی جو وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا نا کہ جی آرمی چیف نے بھرپور تعاون کیا، تو یہ بیسکلی انہوں نے ملم پٹی کی ہے اسٹیبلشمنٹ کی کہ جی یہ دیکھیں یہ آپ کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں، یہ آپ کے خلاف کیسی باتیں کر رہے ہیں، ہم ہیں نا آپ کے لیے، تو ہم آپ کی جو ہے ہم آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ بیسکلی اس لیے یہ جو ہے بلاول بھٹو صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے۔ حالانکہ پیپلز پارٹی کی جو بانی تھے ذوالفقار علی بھٹو اور بینظیر بھٹو کی ساری اگر آپ عمر دیکھیں، جو ان کی جدوجہد تھی، جو ان کی لانگ مارچز تھی، جو انہوں نے کیا وہ انہوں نے آئین کے لیے، جمہوری آزادی کے لیے جو ہے وہ ساری جدوجہد کی۔ تو بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ اپنی والدہ اور اپنے نانا کی جو جمہوریت کے لیے قربانیاں تھی، ان کو اپنے ہاتھ سے جو ہے وہ زمین بوس سے کیے جا رہے ہیں۔ فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کہ جی گورنر راج لگتا نظر نہیں آ رہا، حکومت نے احتجاج سے درست طریقے سے نہیں نمٹا۔ انہوں نے کہا کہ 7 عورتوں کا گینگ ہے جو عمران خان کی لاش پر 50 سال تک سیاست کرنا چاہتے ہیں، جو مرشد ہے وہی بانی پی ٹی آئی کی تباہی کا ذمہ دار ہے اور ضامن ہے۔ اگر بیگم جا کر بانی پی ٹی آئی کو درود والا پانی پلا دیں یا دہی کھلا دیں تو ریاست ذمہ دار نہیں ہوگی۔ یہ بیسیکلی انہوں نے کہا ہے کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ چاہتی ہیں کہ عمران خان جو ہے ان کو رستے سے ہٹا دیا جائے، اور 7 عورتوں کو گینگ انہوں نے بتایا کہ جی وہ جو ہے 50 سال تک پی ٹی آئی کی پارٹی کے اوپر جو ہے وہ سیاست کرنا چاہتا ہے۔ تو یہ سب کچھ جو ہے جیسے محسن نقوی نے کہا کہ جی بشرا بی بی جو ہیں وہ سب کرنے کی ذمہ دار ہیں اور عمران خان سے اوپر جو ہے وہ قیادت آ گئی ہے۔ پھر سہیل بڑائی صاحب نے جو کالم لکھا اس میں انہوں نے کہا کہ جی تمام تو جو نظام تھا اس دن بشرا بی بی کی وجہ سے پریشان تھا کہ وہ جو ہے پریڈکٹ نہیں کر پا رہے تھے کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ کیا کریں گی، اور بشرا بی بی جو ہیں وہاں پہنچ کر جب کیونکہ وہ اسلام آباد تو پہنچ چکے تھے تو وہ اگلا لاہے عمل کیا دے سکتی ہیں، کہیں وہ یہ نہ کہیں کہ جی آپ جو ہے ڈیالہ کی طرف مارچ کریں یا کچھ بھی کہہ سکتی تھی۔ تو اسی لیے جو ہے وہ محسن نقوی اور تمام جو حکومت تھی، اور پھر اب جو فیصل لاڈا صاحب جو ہیں وہ پچھلے 4-5 دن سے جو چیخ رہے ہیں کہ بشرا گینگ اور یہ کرنے یہ جو ہے اس کے اوپر قبضہ کرنا چاہ رہے ہیں، عمران خان کو انہی لوگوں سے خطرہ ہے، اور جتنی بھی کرپشن کی ہے وہ بشرا بی بی نے کی ہے، تو شاہ خانہ بھی عمران خان کے گلے جو ہے بشرا بی بی کی وجہ سے پڑا، اور جتنا بھی سب کچھ کیا ہے وہ بشرا بی بی کی وجہ سے جو ہے وہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو یہ اب ریاست یہ بیانیہ بنا رہی ہے کہ جی بشرا بی بی کو جو ہے وہ سائڈ کے اوپر کیا جائے، کیونکہ باقی تو جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے وہ تو رابطے میں ہے، لیکن بشرا بی بی جو ہیں وہ تو نہ رابطے میں ہے اور نہ ہی جو ہیں وہ کسی کے ساتھ کمپرومائز ہونے کے لیے تیار ہیں۔ تو اس لیے اب یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، اسی لیے جو ہے انہوں نے بھی یہی لکھا کالم میں سہیل بڑائے صاحب نے۔ لیکن وہ جب وہ بات آئی کہ جی کتنے لوگ جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، وہاں وہ تھوڑی سی ڈنڈی مار گئے کہ جی 5-10 لوگوں کا جو ہے وہ کہا جا رہا ہے، حالانکہ شہادتیں جو ہیں جی وہ کافی زیادہ ہوئی ہیں۔ اب جو انڈیپینڈنٹ اردو کی قرۃ العین ہیں جی انہوں نے سٹوری کی، انہوں نے کہا کہ ہاسپٹل کے ڈاکٹرز نے بتایا کہ 10 لاشیں ایسی آئی تھی، یعنی کہ وہ اتنے زخمی تھے کہ وہ پولیس والے سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ بھی زندہ ہیں، لیکن وہ لاشیں تھیں اور وہ لوگ مر چکے تھے، تو وہ جو لاشیں تھیں وہ پولیس والوں کو ہی واپس دے دی گئی تھی، اور 110 جو ہیں وہ شدید زخمی لوگ آئے جی، جن کو گن کے جو ہے فائر لگے ہوئے تھے، پسٹل کا فائر نہیں تھا، گن کا فائر لگا ہوا تھا، اور ان کی حالت ایسی تھی کہ ان کا بچنا ناممکن تھا۔ تو وہ بھی جو لوگ ہیں وہ بھی پولیس والوں کو ہی واپس کیے گئے تھے، اور ان کی جو لسٹیں تھیں وہ بھی ہسپتال انتظامیہ سے لے لی گئی تھی۔ تو یہ جی انڈیپینڈنٹ اردو نے سٹوری کی ہے، پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ جی 400-500 لوگ جو ہیں وہ اس اسٹریٹ فائر میں جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں۔ زلمے خلیزات کا ٹویٹ ہے کہ دیر آر آئی وٹنس رپورٹ alleging that mass scare took place in Islamabad on Wednesday, November 25th, and as many as 400 peaceful demonstrators were killed. There must be an independent investigation to determine exactly what happened. Both Pakistani and those in the international community who support freedom and human rights must incide on it. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 400 لوگ جو ہیں وہ اس دن وہاں مرے ہیں، تو ان کی جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور جو پاکستان میں اور جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے اس کو پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اوپر نظر رکھنی چاہیے، اور پاکستان کے اوپر جو ہے وہ پریشر ڈالنا چاہیے کہ ایک جو ہے فری اینڈ فیئر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ تو یہ جی اس ٹائم پاکستان کی صورتحال ہے، ریاست پوری طریقے سے جو ہے وہ
کوشش کر رہی ہے کہ اس کو دبا دیا جائے، لیکن خون نحق نہیں چھپتا جی، جیسے ماڈل ٹاؤن کا واقعہ نہیں چھپا تھا اور آج تک جو ہے وہ پی ایم ایل این کے گلے پڑتا ہے، اسی طرح یہ بھی ان کے جو ہے وہ گلے پڑے گا۔ اور بلاول بھٹو صاحب نے جو کوشش کی ہے کہ جی خوش کیا جائے، یہ کہہ کر کے جی لاٹھی کے ذریعے جو ہے استحکام لائیں گے، وہ بیسکلی جو شہباز شریف صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی تھی نا کہ جی آرمی چیف نے بھرپور تعاون کیا ہے، وہ اس کو کور اپ کرنے کے لیے جو انہوں نے بتایا کہ دیکھیں سر ہم بھی پالش کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم آپ کی خدمت کریں گے، آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں۔ تو یہ اس ٹائم کی تازہ ترین صورتحال ہے۔ نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور اس طرح کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔